فجر مغرب عشاء بھی شامل ہے. ٹھیک ہو گیا. اگر گھر میں دیوار کے ساتھ تصویر لٹکی ہوئی ہو تو اس کمرے میں نماز پڑھنے سے نماز ہو جائے گی؟ کیوں نہیں ہوگی, سامنے نہیں ہونی چاہیے تعظیم کے طور پہ, تو سامنے نہ ہو. اسی طرح آئینے کے سامنے کا نماز, آئینے کے سامنے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, آئینہ تو سنت ہے دیکھنا. آئینے کے اندر تصویر تو آتی نہیں ہے, وہ تو عکس آتا ہے اور وہ بھی موونگ ہوتا ہے. اس میں آپ کو اپنی عبادت کا تو کہیں شائبہ بھی نہیں آئے گا, کیونکہ آپ کو اپنا ہی عکس نظر آ رہا ہوگا نا, آئینہ تو آپ کے سامنے ہی ہوگا نا. تو آئینے کے اوپر تو اجماع ہے, اس پہ تو کوئی اختلاف ہی نہیں ہے. اس طرح مسجدوں میں جو شیشے لگے ہوتے ہیں, بعض کا لوگ شیشے کے سامنے نماز نہیں پڑھتے کہ جی اپنی شکل نظر آ رہی ہے, دین وٹ, کوئی مسئلہ نہیں ہے.